آپ پتہ ایک غریب آدمی کتنے خاندان پالتا ہے، ایک غریب آدمی نہ کتنے افراد پالتا ہے، ہم عموماً یہ سمجھتے ہیں کہ غریب آدمی کے چار پانچ بچے ہیں، پانچ سات آٹھ دس بچے ہیں صرف، وہ پالتا ہے نہ، خیر ایک غریب آدمی پوری مملکت کے امیروں کو پال رہا ہے، یہ شہر کا مافیا بھی پالتا ہے، یہ جاگیردار کو بھی پالتا ہے، یہ سیاستدان کو بھی پالتا ہے، یہ حکمران کو بھی پالتا ہے، یہ جتنے ظالمین مسلط ہیں مستبدین، یہ سب غریب آدمی پال رہا ہے، ٹیکس آپ کا نکلتا ہے، وہ بھی ٹیکس آپ کے بچوں کو ملتا ہے، کہاں جاتا ہے، کس پر صرف ہوتا ہے جا کر؟ آپ کتنے امیروں کا خاندان چولہا جلانے والے آپ ہیں، آپ کے اوپر یہ بوجھ بنی ہوئی ہے، جاگیردار طبقہ یہ سب سے بڑا بوجھ ہے، یہ اشرافیہ بوجھ ہے اس ملت کے اوپر، اور ٹنوں وزنی بوجھ ہے۔